وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين اليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डंडी मारने वालों के लिए हलाकत है, दोज़ख है। वाइल दोज़ख की एक घाटी का नाम है। डंडी मारने वालों के लिए दोज़ख है। वो लोग जब वो खुद माप कर लेते हैं तो पूरा लेते हैं और जब दूसरों को माप कर या तोल कर देते हैं तो कम देते हैं। क्या ये लोग ये ख्याल नहीं करते कि वो उठाए जाने वाले हैं एक बड़े दिन के लिए, जिस दिन लोग रब्बुल आलमीन के हजूर खड़े होंगे। कम तोलना, कम नापना इतना बड़ा गुनाह है कि जिसके लिए कुरान मजीद ने दोज़ख की वईद सुनाई है और इसी गुनाह की वजह से कौम शुएब पर बड़े सख्त अज़ाब आए थे।
तो जो कम तोलने वाला है उसका ये यकीन नहीं होता कि वो क़यामत वाले दिन उसका हिसाब किताब होगा। अगर उसे क़यामत वाले दिन के हिसाब किताब का यकीन होता तो वो कभी भी न कम तोलता न डंडी मारता। जिस दिन लोग रब्बुल आलमीन के हजूर खड़े होंगे, हरगिज नहीं बदकिरदार लोगों के अमाल नामे सिज्जीन में होंगे। तू क्या जाने सिज्जीन क्या है, ये एक रजिस्टर है लिखा हुआ। सिज्जीन का लुग़वी माना सिजनुन कहते हैं कैद खाने को, तो सिज्जीन एक रजिस्टर है जिसमें गुनाहगार लोगों की रूहें होंगी। नेक लोगों की रूहें इल्लीशीन में होती हैं, और जब फरिश्ते किसी की जान निकालते हैं तो नेक इंसान की जान निकालते हैं तो उसको बड़े खुशबूदार और बड़े खूबसूरत कपड़ों में लपेट के आसमान की तरफ ले जाते हैं। पहले आसमान का दरवाजा खुलवाते हैं, दूसरे आसमान का दरवाजा खुलवाते हैं, यहाँ तक कि 7 आसमानों के ऊपर इल्लीजीन में उसकी रूह को रख दिया जाता है। लेकिन जो अल्लाह का नाफरमान होता है उसके लिए जब पहले आसमान तक फरिश्ते पहुंचते हैं, उसके लिए आसमान का दरवाजा ही नहीं खोला जाता। वहीं से उसकी रूह को जमीन की गहराइयों में सिज्जीन के अंदर फेंक दिया जाता है। ये रूहें सिज्जीन में रहती हैं। तो सिज्जीन जो गुनाहगार अल्लाह के नाफरमान लोगों की रूहों की जगह, और जो इल्लीजीन है वो जहाँ पे नेक रूहें होती हैं। बेशक फुज्जार का अमल नामा सिज्जीन में होगा। तो क्या जाने सिज्जीन क्या है, वो एक लिखा हुआ रजिस्टर है। उस दिन दोज़ख है, उस दिन जुठलाने वालों के लिए, वो लोग जो क़यामत वाले दिन को जुठलाते हैं, और इसको सिर्फ वही शख्स जुठलाता है जो हद से बड़ा हुआ और गुनाहगार है। जब उसके ऊपर हमारी आयात पढ़ी जाती हैं तो वो कहता है ये तो पहले लोगों की किस्से कहानियां हैं। हरगिज नहीं, इसके दिल पर इसके बुरे अमाल की वजह से जंग लग गया है। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा जब गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक स्याह नुक्ता पड़ जाता है। अगर वो गुनाह छोड़ दे, इस्तिगफार करे और तौबा कर ले तो उसका दिल साफ हो जाता है, और अगर वो दोबारा गुनाह करे तो वो नुक्ता बढ़ जाता है, यहाँ तक कि सारा दिल काला हो जाता है। और ये वही लोग होते हैं जिनके दिलों पर मोहर लग जाती है। ये जो कल्ला बरगाना अला कुलूबिहिम, ये भी इसी कैफियत का नाम है। पूरा दिल काला हो जाता है, और जब दिल काला हो जाए तो फिर इंसान को तौबा की तौफीक भी नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया था कि या रसूलुल्लाह, दिलों को जंग लग जाए तो फिर क्या करना चाहिए? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको 2 इलाज बताए थे। एक, कुरान की तिलावत ज्यादा किया करो, और एक, मौत का ज्यादा जिक्र किया करो। कुरान की तिलावत वो नहीं करनी जो हम लोग करते हैं, अंधे और बहरों वाली तिलावत, बल्कि कुरान की तिलावत उसे सोचकर समझकर तदब्बुर फिक्र उसमें, गौर फिक्र उसमें करना चाहिए, तो तब इंसान के दिलों की जंग उतर जाते हैं। और दूसरी बात, मौत का जिक्र ज्यादा किया जाए। मदारिस जो होते हैं जिनमें कुरान पढ़ाया जाता है, सीखा सिखाया जाता है, ये इस्लाम के किले हैं और तमाम नेकियों के मंबे हैं, क्योंकि वहां से आपको तमाम खैरों की बुनियाद कुरान मजीद सिखाया जाता है, जिसमें अल्लाह ताला ने कायनात की तमाम खैरें इकट्ठी कर दी हैं। लिहाजा मदारिस जो होते हैं ये इस्लाम के किले हैं। इनमें जाना बाइसे बरकत, इनको बनाना बाइसे बरकत, और जो लोग इसमें माल खर्च करें उनके लिए बेहतरीन सदकाए जारिया है। मैंने एक दिन आपसे पहले भी को कहा था, हमने इस्लामाबाद में इस्लामिक इंस्टीट्यूट के लिए एक जगह खरीदी है, जिसके लिए हमने 81 लाख रुपए अदा करने हैं 30 अगस्त को। जो लोग अपना सदका जारिया के लिए बड़ा कोई अच्छा मौका चाहते हैं, उनके लिए ये एक बेहतरीन मौका है, इससे फायदा उठाइए। हरगिज नहीं, उनके दिलों पे जंग लग गया है इस वजह से जो वो अमल करते हैं। हरगिज नहीं, ये लोग अपने रब के दीदार से महरूम रखे जाएंगे। फिर ये लोग
दोज़ख में दाखिल कर दिए जाएंगे। फिर इन्हें कहा जाएगा ये वही चीज है जिसको तुम जुटलाया करते थे। हरगिज नहीं, नेकों का अमालनामा इल्लीयीन में होगा। तू क्या जाने इल्लीयीन क्या है? वो एक लिखी हुई किताब है, उसके पास मुकर्रब फरिश्ते हाजिर रहते हैं। अल्लाह ताला ने सिर्फ मुकर्रब फरिश्तों की वहां ड्यूटी लगाई है, आम फरिश्ते उसके करीब भी फटक नहीं सकते। यकीनन नेक लोग नेमतों में होंगे, तख्तों पर देख रहे होंगे, आप उनके चेहरों पर खुशहाली की रौनक देखेंगे, मालूम कर लेंगे। चेहरे से इंसान को पता लग जाता है कि इंसान कैसे हालात में रह रहा है, तो उनके चेहरों पे इतनी रौनक होगी कि अंदाजा हो जाएगा। उन्हें खालिस शराब पिलाई जाएगी जो कि सरबा मोहसील की हुई होगी, उसकी मोहर मुश्क की होगी। और इन नेमतों के बारे में सबकत ले जानी चाहिए। सबकत ले जाने वालों को अल्लाह ताला जन्नत की नेमतें बता रहे हैं कि जन्नत में लोग तख्तों पर बैठे हैं, शराब पी रहे हैं। वो शराब जो है सील की होगी और उसकी सील जो है वो कस्तूरी मुश्क की होगी, जो दुनिया की बेहतरीन खुशबू है, जो हिरन के नाफे से निकलती है और जो सोने से ज्यादा महंगी होती है। तो ये जो जन्नत की नेमतें हैं, इनके बारे में इंसान को रग़बत करनी चाहिए, मुकाबला करना चाहिए, अगर किसी ने मुकाबला करना है तो। लेकिन हमने अपने मुकाबले की जगह किस चीज को बना लिया? दुनिया को। फलां का घर ज्यादा खूबसूरत, फलां के कपड़े ज्यादा अच्छे, फलां की दावत ज्यादा शानदार, फलां का सोफा ज्यादा अच्छा। हमने मुकाबले का मैदान दुनिया को करार दे दिया। अल्लाह ने हमें कहा था मुकाबला करना है फस्तबिकुल खैरात, नेकियों में मुकाबला करो। मुकाबला करना है तो जन्नत की नेमतें हासिल करने में मुकाबला करो। अल्लाह ताला हमें सही शऊर अता फरमाए। हमने अपनी तगोताज का जो मरकज और महवर दुनिया को बना लिया, हालांकि ये दुनिया फानी है। कौन नहीं जानता असल जिंदगी आखिरत की है। अपनी उस जिंदगी को सजाना, अपनी उस जिंदगी को बनाना, अपनी उस जिंदगी की नेमतें, वो हमारा असल टारगेट ऑफ उनको हासिल करना हमारा टारगेट ऑफ लाइफ होना चाहिए, जिसको हम बिल्कुल भूले। इन जन्नत की नेमतों के बारे में रग़बत करनी चाहिए, रग़बत करने वालों को। और उसमें इस शराब में तस्नीम की आमेज़श होगी। तस्नीम एक चश्मा है जिससे अल्लाह के करीबी बंदे पिएंगे। बेशक वो लोग जिन्होंने जुर्म किए वो दुनिया में ईमान वालों पर हंसा करते थे, जब उनके पास से गुजरते थे तो एक दूसरे को आंखों से इशारे करते थे। आज देखा उनको कैसा बुद्धू बनाया, कैसी बातें बनाई उनको, कैसा उनको चुप होने पर मजबूर कर दिया। और जब वो अपने घरों को लौटते थे तो बड़ी खुशगपियां करते थे, और जब उनको देखते थे तो कहते थे ये लोग तो भटके हुए हैं, हालांकि वो इन पर निगरान बनाकर ना भेजे गए थे। और आज के दिन वो लोग जो ईमान लाए वो काफरों पर हंसेंगे, वो तख्तों पर बैठे देख रहे होंगे। काफरों को उनकी करतूतों का बदला मिल गया जो वो किया करते थे। आज भी अल्लाह के नेक बंदे उन पर दूसरे लोग हंसते हैं, कहते हैं देखो ये पागल लोग जिन्होंने अपनी आखिरत के लिए अपनी दुनिया बर्बाद कर रखी है, ये बेवकूफ आखिरत के चक्करों में बैठे हैं। तो ये याद रखिए, क़यामत वाले दिन काफिरों पर मोमिन हंसेंगे, वो तख्तों पर बैठे देख रहे होंगे। काफिरों को उनकी करतूतों का बदला मिल गया जो वो किया करते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरत इंशिकाक। जब आसमान फट जाएगा वो अपने रब का हुक्म मान लेगा और ये उसका हक है। जब जमीन फैला दी जाएगी और जो इसमें है बाहर फेंक देगी और खाली हो जाएगी, और वो भी अपने रब का हुक्म मान लेगी और यही उसका हक है। अल्लाह ताला जमीन और आसमान को हुक्म देंगे और वो अपने रब की फरमाबरदारी करेंगे। जमीन अपने सारे खजाने, अपने मुर्दे, अपने मादनियात, जो कुछ उसके अंदर है सब कुछ बाहर निकाल के खाली हो जाएगी। ए इंसान, तू तकलीफ बर्दाश्त करके कशा कशा अपने रब की तरफ जा रहा है और तू उससे मिलने वाला है। इंसान की जिंदगी जो है मुश्किल के साथ है। इंसान पैदा होता है तब बड़ी मुश्किल के साथ, मरता है तब बड़ी मुश्किल के साथ, और दुनिया गुजारना भी आसानी के साथ तो नहीं है। क्या ख्याल है रोजी कमाना आसान काम है?
کیا خیال ہے اس دنیا میں رہنا آسان کام ہے؟ تو انسان محنت میں ہی اپنی زندگی گزار دیتا ہے۔ تو جب محنت کرنی ہی ٹھہری تو یہ محنت دنیا کے لیے کیوں ہو، یہ محنت آخرت کے لیے کیوں نہ ہو؟ جب محنت کے بغیر چارہ ہی نہیں ہے تو انسان وہ محنت کیوں نہ کرے جس سے اس کی دنیا بھی سنورے، جس کی اس کی آخرت بھی سنورے۔ اے انسان، تو تکلیف برداشت کر کے کشاں کشاں اپنے رب کی طرف جا رہا ہے تو اسے مل کر رہے گا۔ انسان کی ساری زندگی ایسے گزر جاتی ہے، ایک مسئلہ حل نہیں ہوتا، دوسرا پڑتا ہے، دوسرا حل ہوتا ہے تو تیسرا پڑتا ہے۔ تو جب ان کی مشکل میں زندگی گزارنی ہے تو پھر انسان اس کا مرکز و محور دنیا کیوں رکھے، آخرت کیوں نہ رکھے؟ جب آپ آخرت کو اپنا مرکز بنا لیتے ہیں، اپنا ٹارگٹ آف لائف بنا لیتے ہیں، دنیا آپ کو خود بخود مل جاتی ہے، دنیا آپ کو خود بخود مل جاتی ہے، اللہ آپ کو وہ خود عطا فرما دیتے ہیں۔ تو جس شخص نے اپنے اعمال نامہ، جس شخص کو اس کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا گیا تو عنقریب اس سے آسان حساب لیا جائے گا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت والے دن جس شخص سے حساب لیا گیا وہ تباہ ہو گیا۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے جس کو اعمال نامہ اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا اس سے جلد آسان حساب لیا جائے گا۔ آپ نے فرمایا یہ تو محض پیشی ہے، ان کے اعمال بتا دیے جائیں گے، لیکن جس کے حساب کی تحقیق شروع ہو گئی وہ تو واقعی تباہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے پوچھ لیا میں نے تمہیں کان دیے تھے، میں نے تمہیں آنکھیں دی تھیں، میں نے تمہیں دل دیا تھا، میں نے تمہیں دماغ دیا تھا، میں نے تمہیں ہاتھ دیے تھے، میں نے تمہیں پاؤں دیے تھے، تمہیں میں نے کائنات کی ساری نعمتیں تمہارے لیے میں نے مسخر کر دی تھی، اس کے باوجود تم نے یہ گناہ کیوں کیا تھا؟ وہ حق رکھتا ہے یہ پوچھنے کا، وہ یہ قرید کرنے کا حق رکھتا ہے۔ تو جس شخص سے اللہ تعالیٰ نے پوچھ کی شروع کر دی وہ واقعی برباد ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ تو ہم سے حساب کتاب آسان لینا، اللہ ہم سے قرید نہ کرنا، اللہ ہم سے سادہ بس موٹا موٹا اللہ حساب لے کے ہماری جان بخشی کر دینا، ہمیں معاف فرما دینا۔ جس شخص کو اس کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو اسے آسان حساب لیا جائے گا اور وہ اپنے گھر والوں کی طرف خوش خوش لوٹے گا، اور جس شخص کو اس کا اعمال نامہ اس کے پیٹھ کے پیچھے سے دیا جائے گا تو عنقریب وہ ہلاکت کو پکارے گا۔ اصل میں اس کا اعمال نامہ اس کو بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ بائیں ہاتھ میں اعمال نامہ لینے کو تیار نہیں ہوگا، وہ اپنا ہاتھ پیٹھ کے پیچھے کر لے گا، اس کو پھر پیچھے سے اعمال نامہ دیا جائے گا تو وہ اس وقت ہلاکت کو پکارے گا، موت چاہے گا، اور وہ بھڑکتی ہوئی دوزخ میں جا کے داخل ہوگا۔ وہ اپنے گھر میں بڑا خوش تھا، اس نے خیال کر لیا تھا کہ وہ ہمارے پاس لوٹ کر نہ آئے گا۔ ایسے شخص کو نہ کسی دینی نہ کسی اخلاقی پابندی کی ضرورت تھی، ہر جانب سے حلال اور حرام اکٹھا کر کے گھر میں عیش کرتا تھا، اور اس نے اپنے آپ خود بھی عیش کی اور اپنے گھر والوں کو بھی عیش کرائی، اسے اللہ کا ڈر نہ آتا تھا۔ تو ایسے شخص نے یہ خیال کر لیا تھا کہ شاید قیامت نہ آئے گی، وہ ہمارے پاس لوٹ کر نہ آئے گا۔ کیوں نہیں، اس نے تو لازماً لوٹ کر آنا تھا، اس کا رب اس کو دیکھ رہا تھا، وہ غافل تھا، رب غافل نہیں تھا۔ نہ صرف رب دیکھ رہا تھا بلکہ رب نے یہ 2 فرشتے مقرر کیے ہوئے تھے جو اس کے تمام اعمال، جو اس کے تمام الفاظ تک درج کرتے جا رہے تھے، اور وہی اعمال نامہ اس کے سامنے قیامت کو پیش کر دیا جائے گا۔ کیوں نہیں، تیرا رب تو اس کو دیکھ رہا تھا۔ میں قسم کھاتا ہوں شفق کی، میں رات کی قسم کھاتا ہوں جب رات سمیٹ لے، اور میں چاند کی قسم کھاتا ہوں جب وہ ماہ کامل بن جائے، پورا ہو جائے، تم بھی ایک حالت سے دوسری حالت کو چڑھتے چلے جاؤ گے۔ جیسے چاند پورا ہوتا ہے اس کی حالت میں تبدیلی آتی ہے، رات جیسے چھا جاتی ہے، اسی طرح انسان بھی ایک حالت سے دوسری حالت کو چڑھے گا۔ پہلے انسان نطفہ تھا، پھر اس نے رحم میں قرار پکڑا، اس کے بعد اس کا وہ بچہ تھا، جوانی آئی، بڑھاپا آیا، موت آئی، انسان کو مجبوراً اگلی حالت کی طرف جانا ہی پڑتا ہے، اور پھر اس بڑھاپے موت کے بعد اگلا مرحلہ کیا ہوگا، اس کو اللہ کے حضور حساب کے لیے حاضر ہونا پڑے گا۔ تو کیا بات ہے، یہ ایمان، قیامت پر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ جب ان پر قرآن پڑھا جائے تو سجدہ کیوں نہیں کرتے؟ بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ جھٹلاتے ہیں، قیامت کو جھٹلاتے ہیں، اور اللہ زیادہ جانتا ہے جو وہ اپنے دلوں میں
संभाले हुए हैं, इन्हें दर्दनाक अजाब की खुशखबरी दे दीजिए। मगर वो लोग जो ईमान लाए, उन्होंने नेक अमल किए, उनके लिए ऐसा अजर है जो कि कभी खत्म ना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बुरूज। आसमान की कसम जो कि बुर्जों वाला है, उस दिन की कसम जिसका वादा किया गया है यानी कयामत का, और गवाही देने वाले की कसम, और उस चीज की कसम जिसकी गवाही दी गई है। गवाही देने वाले आम लोग होंगे जो कि कयामत का मुशाहिदा करेंगे, और कयामत वाला दिन की गवाही दी गई है, उसकी कसम। ये तमाम कसमें खा के अल्लाह ताला ने क्या कहा? खंदकों वाले लोग मारे गए, वो आग जो कि ईंधन वाली थी वो उस पर बैठे हुए थे, और वो जो मोमिनों के साथ कर रहे थे वो उस पे गवाह थे। तारीख में बहुत सी दफा ऐसे वाकयात पेश आए हैं कि अल्लाह ताला को मानने वालों को आग में डाला गया है। हजरत इब्राहिम को आग में नहीं डाला गया था। इसी तरह बहुत दफा जालिम लोगों ने अल्लाह के मुवहिद बंदों को आग भड़का के उसके अंदर डाल दिया। जो आखिरी वाकया इस सिलसिले में हुआ, अबू नवास बादशाह ने यमन में मुवहिद लोगों को आग के बहुत बड़े अलाव जलवाए और उसके अंदर डाल दिया। ये बादशाह यहूदी था, और जिन लोगों को इसने जलाया ये लोग हजरत ईसा को मानने वाले थे। ये वाकया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से कुछ देर पहले वकू पसीर हुआ। तो उसने उन ईसाई मुवहिदीन को जो कि सही हजरत ईसा के दीन पर थे, उनको आग में जलवा डाला। लेकिन उसका नतीजा क्या निकला कि उस वक्त तो उसने ये जुल्म कर लिया, उसके बाद इस आहिस्ता आहिस्ता उन्हीं लोगों को जिसको उन्होंने खाइयों में डाला था वही लोग गालिब आ गए, और फिर यमन में ईसाइयों की हुकूमत कायम हो गई। तो मारे गए खाइयों वाले जिन्होंने आग भड़काई जिसमें ईंधन थी, जब वो उसके ऊपर बैठे हुए थे और वो जो मोमिनों के साथ कर रहे थे उसको देख रहे थे, और उन्होंने उनसे सिर्फ इस बात का इंतकाम लिया था कि वो अल्लाह पर ईमान लाए थे जो बड़ा गालिब और बड़ा तारीफ के लायक है, वो ज़ात जिसकी आसमान की बादशाही है, और अल्लाह ताला तो हर शय पे गवाह है। बेशक वो लोग जिन्होंने मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को फितने में डाला, उन पे जुल्म और सितम ढाया, फिर तौबा भी न की, उनके लिए जहन्नुम का अजाब है और उनके लिए जलाने वाला अजाब है। जिन लोगों ने मोमिनों को आग में डालने के लिए खाइयां खुदवाई, उनके लिए दोज़ख में अल्लाह ताला ने जहन्नुम का अजाब रखा है। बेशक वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, और यही सबसे बड़ी कामयाबी है। बेशक तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है, वो पहली बार पैदा करता है और वो दोबारा भी पैदा करेगा, और वो बख्शने वाला और मोहब्बत करने वाला है, वो बड़े अरश का मालिक है, बड़ी शान वाला है। कर गुजरता है जो चाहता है, अल्लाह ताला जो करने का इरादा फरमाए उसे कोई रोकने वाला नहीं, वो सिर्फ कुन कहता है और वो मामला पूरा हो जाता है। क्या तेरे पास लश्करों की खबरें पहुंची, फिरौन के लश्कर की, समूद के लश्कर की? बल्कि ये लोग जिन्होंने कुफर किया ये तो जुठलाने में लगे हुए हैं, अल्लाह ताला इनके पीछे से इन्हें घेरे हुए है। बल्कि ये कुरान बड़ा शान वाला है और लौहे महफूज में दर्ज है और किसी तब्दीली या तहरीफ से महफूज है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत तारिक। कसम है आसमान की और रात को आने वाले सितारे की, तू क्या जाने तारिक क्या है, वो चमकदार सितारा है। कोई जान ऐसी नहीं जिस पर अल्लाह ताला ने एक मुहाफिज मुकर्रर ना किया हो, कोई जान ऐसी नहीं है जिस पर अल्लाह ताला ने मुहाफिज मुकर्रर न किया हो। वो ऐसे मुहाफिज जो इंसान को शहाब साकिब और दीगर बलाओं से महफूज रखते हैं। ये खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है जिसने कायनात की हर चीज को संभाला हुआ है। अल्लाह ताला ने इंसान को मुख्तलिफ बलाओं से बचाने के लिए फरिश्तों की ड्यूटी लगा रखी है। व इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन, बेशक तुम पर मुहाफिज फरिश्ते मुकर्रर हैं जो इंसान को बहुत सी आजमाइशों और बलाओं से महफूज रखते हैं।
اللہ تعالیٰ نہ صرف انسان کو روزی، اس کا خالق ہے، اس کا رازق ہے، اس کا مالک ہے، اس کو ہدایت دینے والا ہے، بلکہ اس کو مختلف مصیبتوں سے نجات بھی دیتا رہتا ہے، مختلف بلاؤں سے اس کی حفاظت بھی فرشتوں کے ذریعے کرتا رہتا ہے۔ انسان کو دیکھنا چاہیے وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا۔ وہ اچھل کر نکلنے والے پانی یعنی نطفہ سے پیدا کیا گیا، جو کہ پشت اور چھاتی کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے۔ مرد کے وہ غدود جس میں منی پیدا ہوتی ہے وہ ریڑھ کی ہڈی اور پسلیوں کے درمیان میں ہوتے ہیں۔ وہ پشت اور چھاتی کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے۔ اللہ اسے لوٹانے پر قادر ہے، جو اللہ اسے پیدا کرنے پر قادر ہے۔ کیا خیال ہے وہ اللہ یہ قدرت نہیں رکھتا کہ اسے واپس لوٹا دے؟ انسان کا اس تمام عمل میں کوئی حصہ نہیں ہے، یا کوئی ہے؟ یہ جو نطفہ پیدا ہوتا ہے، اس تمام جو میکانزم ہے اور اس کا تمام جو عمل ہے، انسان کا اس میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ اس کو لوٹانے پر بھی قادر ہے۔ جس دن اسرار کی نیتوں کی جانچ پڑتال کی جائے گی، قیامت والے دن ایسے اعمال جو دنیا میں راز ہی رہ جائیں گے وہ بھی کھل جائیں گے۔ مثلا اگر کسی نے بم کا دھماکہ کر کے لاکھوں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا دیا مگر دنیا میں یہ راز نہ کھل سکا یہ کس کی شرارت تھی، تو ایسے راز قیامت والے دن کھل جائیں گے اور اللہ تعالیٰ ان سب کا بھی حساب کتاب لے گا۔ تو اس وقت انسان کے پاس نہ کوئی قوت ہوگی نہ کوئی مددگار ہوگا۔ قسم ہے آسمان کی جو بار بار بارش برساتا ہے، قسم ہے زمین کی جو بار بار پھٹ جاتی ہے اور نباتات اگا دیتی ہے۔ بے شک یہ قرآن حق کو باطل سے الگ کرنے والا ہے اور یہ کوئی ہنسی مذاق نہیں ہے۔ بے شک یہ لوگ ایک چال چل رہے ہیں اور میں بھی ایک چال چل رہا ہوں، اور آپ تھوڑی دیر کے لیے ان کافروں کو ان کے حال پہ چھوڑ دیے۔ ان کی تدبیر یہ ہے کہ اسلام کے خلاف سازشیں کی جائیں، اسلام کا راستہ روکا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی ایک خفیہ تدبیر کا ذکر کر دیا۔ اللہ کی تدبیر یہ ہے کہ ان کی چالیں ناکام بنا دی جائیں، چاہے کافر ناپسند ہی کیوں نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ اپنے دین کو مکمل کر کے رہے گا، تمہارے نہ چاہنے کے باوجود بھی جتنی مرضی چالیں چلنی ہیں چل لو، ہوگا وہی جو اللہ چاہے گا، کیونکہ اللہ اپنے فیصلوں پر غالب ہے۔ آپ اے نبی ان کافروں کو تھوڑی دیر کے لیے مہلت دے دیجئے، انہیں خود پتہ لگ جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الاعلی۔ اپنے رب کے نام کی تسبیح کیجئے جو بڑا بلند ہے۔ سبحان ربی الاعلی، وہ جس نے پیدا کیا پھر اس کو درست کیا، پھر اس نے اس کی تقدیر بنائی، پھر اس کو راستہ دکھایا۔ اللہ احسن الخالقین نے ہر چیز بہترین انداز میں پیدا کی۔ اگر اس موضوع پر مختصر بھی بتایا جائے تو بہت تفصیل درکار ہے۔ مختصر طور پر آپ دیکھیے، برفانی علاقوں میں رہنے والے ریچھوں کو اللہ تعالیٰ نے ایسے بال عطا فرما دیے جو انہیں گرم رکھ سکیں۔ سمندر میں رہنے والی مخلوق کو فطری طور پر تیرنا سکھا دیا۔ ان کے گلپھڑے ایسے بنا دیے کہ وہ پانی سے آکسیجن نکال سکیں۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایسی ذہنی صلاحیتیں بخشیں کہ جس کے ساتھ وہ پوری کائنات پہ حکمرانی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، اسے درست کیا، اس کی تقدیر بنائی، پھر اس کو سیدھا راستہ بھی دکھا دیا۔ اور اللہ وہ ذات ہے جس نے چارہ پیدا کیا اور اس کو خشک اور سیاہ بنا دیا۔ ان قریب ہم آپ کو پڑھائیں گے تو آپ نہ بھولیں گے مگر جو اللہ نے چاہا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ظاہر کو بھی جانتا ہے اور جو چھپی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں ان کو بھی جانتا ہے، اور ہم آپ کو آسان طریقے کی سہولت دیں گے۔ آسان طریقہ کون سا ہے؟ شریعت کا طریقہ۔ شریعت انسان کی فطرت کا تقاضا ہے۔ جب انسان اللہ کے راستے پہ چلتا ہے تو یہ اس کے لیے اس کی فطرت کی چونکہ مانگ ہے، انسان کی فطرت اس سے مطمئن ہوتی ہے۔ آپ نیکی کر کے دیکھیے آپ کا دل کتنا ٹھنڈا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے شریعت کے راستے کو آسان راستہ کہا ہے کیونکہ یہ اس کی فطرت کے مطابق ہے۔ آپ نصیحت کیجئے، اگر نصیحت فائدہ دے ان قریب وہ نصیحت حاصل کرے گا جو اللہ سے ڈرتا ہوگا
اور اس نصیحت سے بدبخت علیحدہ رہے گا جو کہ بڑی آگ میں داخل ہوگا، پھر اس میں نہ تو مرے گا نہ زندہ رہے گا۔ وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے پاکی اختیار کی، اس نے اپنے رب کا نام لیا اور نماز پڑھی۔ بلکہ تم تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو اور آخرت بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے۔ یہ بات پہلے صحیفوں میں بھی لکھی گئی تھی اور حضرت ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں بھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ غاشیہ۔ کیا تیرے پاس چھا جانے والی چیز کی خبر پہنچی ہے؟ مراد قیامت ہے۔ قیامت ہی کا ایک نام چھا جانے والی ہے، کیونکہ وہ تمام کائنات پہ چھا جائے گی۔ اس دن چہرے ڈر رہے ہوں گے، محنت کر کر کے تھکے ہوں گے، اس کے باوجود بڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے۔ اعمال کی قبولیت کے لیے 3 چیزیں لازمی ہیں۔ بہت سے لوگ قیامت والے دن ایسے ہوں گے جنہوں نے دنیا میں بہت عبادتیں کی ہوں گی، بہت محنتیں کی ہوں گی، اس کے باوجود بڑکتی ہوئی دوزخ میں داخل ہوں گے۔ تو لہٰذا 3 چیزیں ان کو اپنے دل میں بٹھا لیجئے جس کے بغیر اعمال کی قبولیت محنت کے باوجود بھی نہ ہوگی۔ سب سے پہلے توحید اگر نہیں ہے تو تمام اعمال ضائع چلے جاتے ہیں۔ توحید کے ساتھ ہی عمل قبولیت پاتے ہیں۔ نمبر 2، سنت نبوی کے مطابق اگر اعمال ہوں گے تو تب اللہ کے ہاں قبولیت پائیں گے۔ بدعت کے مطابق اگر اعمال کیے گئے ضائع چلے جائیں گے۔ نمبر 3، اخلاص، وہ عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے کیے گئے ہوں، اس میں کسی دوسرے کو شریک نہ کیا گیا ہو۔ یہ 3 شرطیں جب تک نہ ہوں کوئی عمل اللہ کے ہاں قبولیت نہیں پاتا۔ وہ محنت کر کر کے تھکے ہوں گے لیکن بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے، کھولتے ہوئے پانی کے چشمے سے پانی پلائے جائیں گے۔ ان کے لیے کانٹے دار گھاس کے علاوہ اور کوئی کھانا نہ ہوگا۔ جہاں مجرموں کی خوراک کانٹے دار گھاس بتائی گئی ہے، ہم کئی جگہ زقوم پڑھ کر آ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ غسلین جو کہ زخموں کی پیپ اور کچ لہو اور کٹے پھٹا جس میں جسم بھی شامل ہے، یہ چیزیں بھی مجرموں کی خوراک کے طور پر استعمال کی جائیں گی۔ ان کے لیے کانٹے دار گھاس کے علاوہ کوئی کھانا نہیں ہوگا جو ان کو نہ تو موٹا کرے گا نہ ان کو بھوک کو فائدہ دے گا۔ اس دن بہت سے چہرے حشاش بشاش ہوں گے، نعمتوں میں ہوں گے، اپنی کوشش کے لیے راضی ہوں گے جو انہوں نے دنیا میں کی ہوں گی۔ جنت بلند میں ہوں گے، جنت میں کوئی لغو بات نہ سنیں گے، وہاں چشمے جاری ہوں گے، وہاں بلند تخت ہوں گے، وہاں پیالے رکھے ہوں گے اور تکیے ہوں گے جو کہ کتار در کتار تختوں پہ لگے ہوں گے اور قالین بچھے ہوں گے۔ کیا وہ اونٹ کو نہیں دیکھتے وہ کیسے پیدا کیا گیا؟ آسمان کو نہیں دیکھتے وہ کیسے بلند کیا گیا؟ قرآن مجید ہمیشہ ایسی مثالیں بیان کرتا ہے جو بالکل سامنے کی ہوتی ہیں۔ عرب لوگ اونٹ ہر گھر میں ہوتا تھا۔ اللہ تعالیٰ اپنی دلائل توحید دے رہے ہیں کہ یہ ذرا اونٹ دیکھیں، اللہ نے کیسے ان کی ضرورتوں کے مطابق پیدا کر دیا۔ اونٹ کے پاؤں میں گدے ہوتے ہیں جو کہ ریت کے اوپر جم جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اونٹ اپنی خوراک اپنے پیٹ میں جمع کر لیتا ہے۔ جب کسی کو سفر پر جائے تو اس کا چارہ اور پانی اس کو اٹھا کے لے جانا نہیں پڑتا، بلکہ اونٹ ایک ہفتے کی 2 ہفتے کا خوراک اور پانی، چارہ اور پانی اکٹھی پی لیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم ذرا یہ اونٹ تو دیکھو، اللہ نے عین تمہاری ضرورتوں کے لیے بنا دیا۔ کیا یہ خود بخود بن گیا؟ ایک بڑی حکمت والی ہستی تھی جس نے عین تمہاری ضرورتوں کے مطابق اس کو بنا دیا ہے اور تو اس کو تمہاری خدمت میں لگا دیا۔ پھر سب سے بڑھ کر اللہ نے اس کو تمہارا فرما بردار بنا دیا۔ ایک بچہ بھی اونٹوں کی پوری قطار کو جب چاہتا ہے ہانک لیتا ہے، تو کیا یہ سارا کچھ خود پتا بن گیا؟ یہ اونٹ اپنی انگلی اٹھا کے اشارہ نہیں کر رہا کہ اس کو ایک خالق نے ایک حکمت کے ساتھ انسان کی خدمت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اور تم آسمان کو نہیں دیکھتے کیسے بلند کیا گیا، پہاڑوں کو نہیں دیکھتے نصب کیسے کیے گئے، زمین کو نہیں دیکھتے کیسے بچھا دی گئی۔ آپ نصیحت کیجئے، آپ تو نصیحت کرنے والے ہیں، آپ ان کے اوپر کوئی داروغے نہیں ہیں کہ آپ ان کو زبردستی ایمان پر مجبور کر دیں۔ ہاں، جو شخص
پیٹ پھیرے گا، کفر کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے بڑی سخت سزا دے گا، بہت بڑی سزا دے گا۔ ان کو ہماری طرف لوٹ کر آنا ہے، پھر ان سے حساب لینا بھی ہمارا ہی ذمہ ہے۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح